बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं शहजाद मलिक एक्सक्लूसिव। मैं हूं शहजाद मलिक और आज के प्रोग्राम में आप सबको खुश आमदीद कहता हूं। नाजरीन, आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब शहबाज शरीफ के साहबजादे सलमान शहबाज शरीफ इस्लामाबाद कोर्ट में पेश हुए और पेश होने के बाद उन्होंने मीडिया टॉक की और लंबी चौड़ी बातें की, जिसमें उन्होंने अपने केसेस से हट के अपने केस जो उनके ऊपर नैब में और एफआईए ने मनी लॉन्ड्रिंग का केस बनाया था उसके ऊपर बात करने के बजाय इमरान खान को चोर, डाकू, घटिया, कमज़र्फ चोर, छोटा चोर करार दिया और अपनी सफाइयाँ बाकी केसेस के ऊपर पेश की। लेकिन एफआईए ने जो 16 बिलियंस का यानी कि 16 अरब रुपए का केस मनी लॉन्ड्रिंग का लाहौर में बनाया था उसके ऊपर कोई बात नहीं की और इमरान खान को कहा कि तुमने 25,000 अरब रुपए जो है वो कर्ज चढ़ा दिया पाकिस्तान के ऊपर, उसके बारे में पूछा जाएगा। तुम एक घटिया चोर हो, तुम एक कमज़र्फ चोर हो और घड़ी चोर हो, फलां फलां, हमने तुम्हें स्पेस नहीं देनी, अब तुम्हें कौम माफ़ नहीं करनी करेगी। लेकिन मैं आपको कुछ फैक्ट्स आपके सामने रखना चाहता हूँ। 24 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग का केस पाकिस्तान के इदारों यानी कि नैब और एफआईए ने डायग्नोस किया था, निकाला था, इन्वेस्टिगेट किया था। 24 अरब में से 8 अरब रुपए का केस जो था वो नैब में चला गया और बाकी जो 16 अरब रुपए का केस था वो मनी लॉन्ड्रिंग का, वो एफआईए लाहौर ने तहकीकात की और एफआईआर दी। अब इसमें समझने की बात यह है कि ये केस था क्या। ये केस इंतहाई सादा अल्फाज में मैं आपको बताता हूँ। ये केस था रमज़ान शुगर मिल के 28 अकाउंट्स का, बेनामी अकाउंट्स का। वो 28 लोग कौन थे? जो रमज़ान शुगर मिल जिसको सलमान शहबाज ओन करते हैं उनके मुलाजमीन का। और वो मुलाजमीन भी बहुत छोटे रैंक के लोग थे, छोटे मुलाजमीन थे और उन सब के 28 अकाउंट्स थे। और एफआईए ने देखा कि अनयूजुअलिटी, स्टेट बैंक ने देखा, बाकी इदारों ने देखा कि अनयूजुअलिटी है। अकाउंट जो होल्डर है उनको पता ही नहीं है कि अकाउंट्स में पैसे आ भी रहे हैं, जा भी रहे हैं, आ भी रहे हैं, जा भी रहे हैं। अकाउंट होल्डर्स को पता ही नहीं था ये बात। ये उसी तरह जिस तरह अयान अली वाला केस था कराची के अंदर, आसिफ जरदारी और हुसैन लवाई और बाकी जिस केस में मुलविस थे, कि लोगों को पता ही नहीं था कि हमारे अकाउंट खुले हुए हैं और उन अकाउंट्स में अरबों रुपए की ट्रांजेक्शन हो रही थी। अब 28 अकाउंट्स का जिस वक्त इन्होंने मामला चलाए, एफआईए ने आगे चलाए, इन्वेस्टिगेट किया, तो जो अकाउंट जिनके नाम थे उन लोगों ने कहा हमें तो पता ही नहीं, हमारे अकाउंट में अरबों रुपए इन आउट आ रहे हैं। और जिन लोगों ने उन अकाउंट्स में पैसे ट्रांजैक्शन किए थे उन लोगों को जब पूछा गया, गवाहान को पूछा गया, जो केस जिन लोगों ने उन 28 अकाउंट्स में पैसे डाले थे, डालने वाले तो जो भी थे, निकालने वाले ये थे सारे, ठीक है। अब जिस वक्त सलमान शहबाज को नोटिस किया गया, जिस वक्त हमजा शहबाज को नोटिस किया, सलमान शहबाज को नोटिस किया गया, तो ये सारे जाके कहते थे, जो मैं आपको पॉइंट बताने लगा हूँ, ये सारे जाके कहते थे, हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ जाके इनकी रिटर्न स्टेटमेंट उस केस के अंदर लगी हुई है। अल्लाह करे वो फाइल गायब ना हुई हो। फाइल अगर गायब नहीं हुई तो आप फाइल को हम विजिट कर सकते हैं, मेरे पास कुछ चीज़ें पड़ी हैं। फाइल कंप्लीट में इन्होंने लिख के दिया हुआ है, क्योंकि रमज़ान शुगर मिल के साथ साथ बाकी बिजनेस के जो मामला थे वो सलमान शहबाज साहब देखते थे, लिहाजा इन 28 के अकाउंट्स के बारे में सलमान शहबाज साहब ही जवाब दे सकते हैं, हम ये जवाब नहीं दे सकते। ये था इनका पॉइंट ऑफ व्यू, यानी कि हमजा शहबाज जो सलमान शहबाज के भाई हैं और शहबाज शरीफ जो सलमान शहबाज के वालिद हैं, इस वक्त प्राइम मिनिस्टर हैं, वो ये कहते होते थे कि बिजनेस के जो मामलात हैं वो सलमान शहबाज साहब देखते हैं, लिहाजा इन 28 अकाउंट्स के बारे में या कारोबार के बारे में जितने सवालों के जवाब हैं वो सलमान शहबाज साहब देंगे। एफआईए ने मुतअद्दिद बार बार इनको रब्ता किया, ईमेल किया, इनके जो दो घरों के मॉडल टाउन वाला और जो जाती उमरा वहाँ पे नोटिस भेजे। आज तक सलमान शहबाज ने उन सवालों के जवाब नहीं दिए और आज खड़े होकर कहते हैं कि एनसीए ने यूएई, यूएसए, इटली और स्विट्ज़रलैंड के साथ साथ बाकी जगहों पे भी हमारे खिलाफ तहकीकात की मनी लॉन्ड्रिंग की और एनसीए ने हमें एक्सेनोरेट किया और हमें क्लीन चिट दे दी और अल्लाह ने हमें सुरखरू किया। ओ भाई, हमने पाकिस्तान में तो एफआईए ने ये नहीं कहा ही नहीं कि आपने यूएई या यूएसए में या किसी बाकी दूसरे मुल्क में करप्शन की है या मनी लॉन्ड्रिंग।
آپ نے تو ان اکاؤنٹس کا جواب دیں جن کے آپ کے بھائی اور آپ کے والد کہتے تھے کہ ان کا جواب سلمان اقبال نے دینا ہے، سوری سلمان شہباز نے دینا ہے. آپ ان سوالوں کا جواب کب دیں گے؟ آپ ان اکاؤنٹس کے بارے میں کب بتائیں گے کہ یہ اکاؤنٹ کن سرکمٹانسز میں کھلے تھے؟ یہ جو 28 اکاؤنٹس ہیں یہ آپ کے نوکروں کے اکاؤنٹس تھے، یہ پیسے کہاں سے گئے، کدھر گئے ہیں؟ وہ لوگ جن لوگوں نے ان کے رمضان شوگر مل کے ان 28 اکاؤنٹس میں، ملازمین کے اکاؤنٹس میں پیسے ڈالے تھے، وہ لوگ تو آپ کے خلاف گواہی دے چکے تھے کہ یہ پیسے ہم نے سلمان شہباز کے کہنے پہ ادھر ان اکاؤنٹس میں ڈالے ہیں. تو بھائی ان کے سوالوں کے تو جواب دیں نا. عمران خان سے تو کوئی پوچھنے والے پوچھیں گے کہ آپ کیا کر رہے تھے 25,000 ارب کا جو قرضہ ہے وہ ابھی تک تو آپ کے والد اور باقی ایف آئی اے اور باقی آپ کی ساری مشینری اس کے خلاف گھڑی کے علاوہ کوئی کیس نہیں نکال سکی کہ عمران خان نے کرپشن کی ہوگی. یہ تو آپ کہہ رہے ہیں. آپ اپنا تو جواب دے دیں، کم از کم ان سوالوں کے جواب دیں جو ایف آئی اے نے آپ سے پوچھے تھے. آپ نے اس کے اوپر کوئی بات نہیں کی. دوسرا آپ نے کہا کم ظرف اور گھٹیا چور ہے، چھوٹا چور ہے. اس معاملے میں تو آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. عمران خان کم ظرف گھٹیا چھوٹا چور ہے، آپ تو سرٹیفائڈ چور ہیں، آپ تو بلینز کے چور ہیں. آپ 25,000 ارب کو چھوڑ دیں، آپ سعودی عرب اور قطری اربوں کو بھی بہت زیادہ سے جانتے ہیں. آپ کو تو اربوں سے نیچے کی کام ہی نہیں ہے. وہ تو واقعی کم ظرف ہے. اس نے 1.5 کروڑ 2 کروڑ 20 کروڑ 15 کروڑ کی کرپشن کی ہوئی ہے، یعنی کہ کروڑوں میں کی ہوئی ہے. واقعی گھٹیا چور ہے. آپ کے آگے تو وہ بہت گھٹیا ہے. آپ کے آگے تو عمران خان بالکل چھوٹا چور ہے. ظاہر ہے اربوں کی کرپشن، 16 ارب کا ایک کیس، 8 ارب کا نیب، وہ سارے بند ہو گئے آپ کے. تو یہ تو واقعی آپ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ جی عمران خان چھوٹا چور ہے، آپ سرٹیفائڈ چور ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. آپ واقعی بڑے چور ہیں، وہ چھوٹا چور ہے. اور میں اور پاکستانی قوم اس عمران خان کی اس کم ظرفی اور چھوٹا چور ہونے کا اعتراف کرتے ہیں. اچھا چوری بھی کیا؟ آپ کہہ رہے ہیں گھڑی اٹھا کے بیچ دی. بھائی آپ کے والد بھی تو اسی توشہ خانے سے کچھ تھوڑے تھوڑے پیسے دے کے چیزیں لے گئے تھے. آپ کی کلثوم نواز صاحبہ بھی تو اسی توشہ خانہ سے چیزیں لے گئی تھیں. اور آپ کے ساتھ آج جو کھڑا تھا عطا تارڑ، اس کے دادا تھے یا نانا تھے رفیق تارڑ، وہ بھی تو کوئی 70-72 چیزیں اٹھا کے لے گئے تھے. وہ بھی تو ہیڈ آف اسٹیٹ کے حوالے سے ہی آئی تھی نا. وہ بھی اس ملک کا نمائندہ ہونے کی خاطر آپ کو ملی تھی نا. کچھ ایسے بھی آپ کو کبھی کسی نے تحفے دیے، ان پہ بھی ذرا بات کر لیتے. ٹھیک ہے کہ وہ کیوں لے کے گیا تھا. اب خان کا قصور یہ ہے کہ ایک گھڑی بیچتی اس نے. آپ کو تو گھڑی کے علاوہ کوئی شے ہی نظر نہیں آ رہی. آپ کے ادارے بے بس ہیں کہ عمران خان کے اوپر کوئی کرپشن کا کیس تو نکال لیں، نہیں نکال پایا. آپ کہتے ہیں کہ عمران خان کو شرم سے ڈوب بننا چاہیے. عمران خان کو شرم آنی چاہیے. مجھے تو ہنسی آ رہی ہے، خدا کا واسطہ ہے آپ کی، کہ شرم تو آپ کریں کہ 16 ارب روپے وہ جو بے نامی اکاؤنٹس تھے ان کا سوال آپ کا جواب دے نہیں رہے. آپ نہ آپ دے رہے ہیں، نہ حمزہ دے رہے ہیں، کوئی دوسرا دے رہا ہے. اور آپ کہہ رہے ہیں عمران خان نے گھڑی چور اور چھوٹا چور اور کم ظرف چور ہے. خدا کے لیے کچھ شرم آپ ہی کریں. اور اس وقت حمزہ شہباز صاحب، شہباز شریف صاحب اور سلمان صاحب اس وقت پاکستان کے جو زر مبادلہ کے ذخائر ہیں وہ 6.75 بلینز کے اوپر کھڑے ہیں. خطرناک ترین سطح ہیں. آپ سرجن کے اوپر جو لائے ہیں، آپ بڑا سرجن اسحاق ڈار کچھ بھی نہیں کر پا رہا. ڈالر کو لگام نہیں پا رہے. عمران خان تو 50-60 روپے پہ پیاز چھوڑ کے گیا تھا. پیاز اس وقت 250 روپے کلو ہے. آپ کچھ تو کر لو نا. واقعی آپ کہہ رہے ہیں کہ جی اس کے پاس اس نے یہ کر دی. بھائی آپ کیا کر رہے ہیں اس ملک کے لیے؟ آپ بھی تو کچھ کریں خدا کے لیے اس ملک کے لیے. آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ نے تو اس ملک کو ڈمونے کا ٹھیکہ بلکہ کانٹریکٹ سائن کیا ہوا ہے کہ پیاز جو 40-50 روپے کلو عمران خان چھوڑ کے گیا تھا وہ اس وقت 250 روپے کلو ہے. جو 80 روپے 70 روپے کلو ٹماٹر عمران خان چھوڑ کے گیا تھا وہ 250 روپے پہ کھڑے ہیں. ڈالر، پیاز، آلو سارے ایک لائن میں کھڑے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ جی عمران خان کو شرم آنی چاہیے. گھڑی اس نے یہ کر دیا، گھڑی اس نے وہ کر دیا. وہ بھائی آپ بھی تو کچھ کر کے دکھا دیں نا. آپ بھی تو کچھ کر کے دکھائیں. آپ کا اسحاق ڈار تو چھلانگے مار کے پہلے دن کہتے ہیں جی وہ 1800 ارب ڈالر جو ہے نا، 1800 ارب روپے پاکستانی ایک ہی دن میں میرے آنے سے کم ہو گئے. بھائی ابھی آپ کے آنے سے زیادہ بھی کر دیں. اس وقت تو ہم ڈیفالٹ پہ کھڑے ہیں. یہ آپ نے کیا ہے، عمران خان نے نہیں کیا. پوچھیں اپنے باپ سے، پوچھیں اپنے اسحاق ڈار سے کہ یہ کیا کہانی کر کے بیٹھے ہوئے ہیں آپ اس ملک کے ساتھ. لہٰذا بھاشن ضرور دیں عمران خان کو، بھاشن ضرور دیں، لیکن اپنے والد کو بھی ذرا بھاشن دے کہ آپ کو تو شہباز شریف واقعی ٹھیک کہا جاتا تھا جس وقت آپ پنجاب میں تھے. ادھر تو آپ اٹکلیاں مارتے تھے، ادھر سے ادھر آنیاں جانیاں کرتے تھے. یہاں بھی ذرا کریں. 26 کلومیٹر کا ایریا جو ہے آپ کے پاس، ابھی بھی کریں ذرا. ابھی بھی وہاں والا کام کریں جو آپ لاہور میں کھڑے ہو کے کرتے تھے. آپ سے تو کچھ نہیں ہو رہا. آپ کی تو مسلم لیگ نون کا برکس نکال دیا ہے. نواز شریف کی جو مسلم لیگ نہیں، اس کا آپ کے والد نے، شہباز شریف نے.
ٹھیک ہے, اس کو تو واقعی شہباز شریف کہنا چاہیے, اس پہ تو کچھ بھی نہیں ہو رہا. تو یہ والے بھاشن جو آپ عمران خان کو آج کورٹ کے باہر کھڑے ہو کے دے رہے تھے, وہ بھی دیں, اپنے والد کو بھی دیں, اسحاق ڈار کو بھی دیں, اور ساتھ ساتھ ایف آئی اے نے جو 16 ارب روپے کے 28 اکاؤنٹس آپ کے ڈائگنوز کیے تھے, ان کا سوالوں کا جواب آپ نے ان کے اوپر بات بھی نہیں کی, ان سوالوں کے بھی جواب دیں. اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.